लाहौर के इलाके वाल्टन में भारतीय ड्रोन मार गिराए जाने की इत्तलात है, ताहम अभी तक इसकी तस्दीक नहीं की जा सकी। इलाके में धमाकों की आवाज़ें सुनाई दी और धमाके के बाद धुआं उठता देखा गया। वाल्टन का इलाका है लाहौर में, जहां भारतीय ड्रोन मार गिराए जाने की इत्तलात हैं। नुमाइंदा जियो न्यूज़ अहमद फराज हमारे साथ मौजूद हैं। अहमद, बहुत हसास मामला है, क्या खबरें हैं आपके पास इस हवाले से? बिल्कुल जी, हसास मामला और हमारी पाक फौज को फिर एक कामयाबी हुई है और जराये का ये कहना है कि ये 2 ड्रोन भारतीय बुज़दिल फौजियों ने 2 ड्रोन जो भिजवाए थे उनको हमारी पाक फौज के जवानों ने उनको मार गिराया। और ये जो वाकया पेश है ये वाल्टन है। वाल्टन ये बिल्कुल शहरी इलाका है, शहरी आबादी है, यहाँ पर रिहायशी आबादी है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अहमद फराज। इस हवाले से हम आपसे अपडेट लेते रहेंगे। अहम खबर आ रही है लाहौर के इलाके वाल्टन से, जहां भारतीय ड्रोन मार गिराए जाने की इत्तलात हैं, ताहम अभी तक उसकी तस्दीक नहीं हुई। इलाकों में धमाके की आवाज़ें सुनाई दी हैं और धमाके के बाद धुआं उठता भी देखा गया है। ताहम याद रहे कि इस तरह के मामलात में हतमी तस्दीक का इंतज़ार जियो न्यूज़ को है और हम आपको आगाह करेंगे। और आपको अहम खबर देंगे, कराची, लाहौर, सियालकोट एयरपोर्ट्स पर फ्लाइट ऑपरेशन आर्जी तौर पर मुअत्तल कर दिया गया है। अहम खबर आपको दे रहे हैं, कराची, लाहौर और सियालकोट एयरपोर्ट्स पर फ्लाइट ऑपरेशन आर्जी तौर पर मुअत्तल कर दिया गया है। वजह क्या बनी, जानेंगे। तारिक अबुल हसन हमारे साथ मौजूद हैं। जी तारिक। जी, लाहौर और सियालकोट एयरपोर्ट के ऊपर कुछ फ़ज़ाई रूट्स हैं जो कि बंद किए गए हैं और ये इनकी तादाद 7 है जिन पर कमर्शियल परवाज़ों की परवाज़ें रोक दी गई हैं। इसके अलावा सियालकोट एयरपोर्ट पर लैंडिंग और टेक ऑफ भी रोक दी गई है। जबकि कराची एयरपोर्ट को अभी कुछ देर पहले जो है वो कराची एयरपोर्ट पर फ्लाइट ऑपरेशन मुअत्तल किया गया है, लेकिन कराची एयरपोर्ट के बारे में अभी तक ये नहीं बताया गया है कि यहाँ फ्लाइट ऑपरेशन कितनी देर मुअत्तल रहेगा। जबकि कराची आने वाली मुतअद्दिद इंटरनेशनल फ्लाइटें जो हैं वो डाइवर्ट हुई हैं। सिविल एविएशन अथॉरिटी ने ये तो अभी नहीं बताया कि ये फ्लाइटें कराची के बजाय किन एयरपोर्ट्स के ऊपर भेजी गई हैं, लेकिन उमूमन कराची आने वाली फ्लाइटें अगर डाइवर्ट होती हैं तो मस्कत में जाके लैंड करती हैं। तो अभी तक जो है वो कराची एयरपोर्ट आइंदा इत्तलात तक बंद है, जबकि लाहौर और सियालकोट एयरपोर्ट पर जो है वो दिन 12 बजे तक फ्लाइट ऑपरेशन मुअत्तल है। ठीक है, बहुत शुक्रिया तारिक अबुल हसन। हम आपसे अपडेट लेते रहेंगे। अगर आप कराची की जानिब सफ़र कर रहे हैं तो जियो न्यूज़ से जुड़े रहिए, हम आपको ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह करते रहेंगे। और अब बात करेंगे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के कौम से खिताब की। वज़ीर आज़म ने 2 टोक ऐलान कर दिया है। कहा, पाकिस्तान के अवाम नताइज की परवाह किए बगैर दुश्मन को जवाब देंगे। कौम से खिताब में कहा कि भारत ने जो हरकत की उसका खुमियाजा उसे ज़रूर भुगतना होगा। दुनिया ने देख लिया कि पाकिस्तान से कई गुना बड़े दुश्मन को घुटने टेकने पर सिर्फ चंद घंटे लगे। जो तैयारे उसका गुरूर हुआ करते थे अब राख के ढेर में बदलकर निशाने इबरत बन चुके हैं। क्या कहा वज़ीर आज़म ने, सुनिए। भारत ने जारियत करके जो फाश गलती की उसका खमियाजा अब उसे ज़रूर भुगतना होगा। मेरे अजीज़ हमवतनों, पूरी दुनिया ने देख लिया कि अददी एतबार से कई गुना बड़े दुश्मन को घुटने टेकने में सिर्फ चंद घंटे लगे। हमारे शाहीनों ने फ़ज़ाओं में ऐसा तूफ़ान बर्पा किया कि दुश्मन चीख उठा। भारत के 5 जंगी तैयारे जो उनका गरूर थे अब सिर्फ राख, मलबा और निशाने इबरत बन चुके हैं। हम इंशाअल्लाह इस जंग को मंतकी अंजाम तक पहुंचाकर दम लेंगे। 24 करोड़ पाकिस्तानी नताइज से बेपरवाह होकर अपनी बहादुर अफवाज के साथ एक जरी लश्कर बनकर दुश्मन का मुकाबला करेंगे और शिकस्त फाश देंगे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार ने तस्दीक की है कि हालिया कशीदगी के पस मंज़र में दोनों मुल्कों के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र्स के दरमियान राब्ता हुआ है। तुर्क मीडिया को इंटरव्यू देते हुए
نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے کہا کہ بھارت نے جو کچھ کیا وہ ناقابل معافی ہے. بھارت نے پاکستان کے خلاف جنگی اقدام کیا ہے، اس لیے پاکستان مناسب جواب دینے کا حق رکھتا ہے. وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے کہ پاک بھارت کشیدگی کم کرنے کے لیے امریکہ کی جانب سے مزید اقدامات کا خیر مقدم کیا جائے گا. امریکی میڈیا کے مطابق خواجہ آصف نے یہ بات امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے اس بیان کے بعد کہی جس میں امریکی صدر نے تنازع جلد ختم کرنے پر زور دیا تھا. خواجہ آصف نے کہا کہ اگر بھارت مزید حملے نہ کرنے اور آزادانہ تحقیقات پر اتفاق کرے تو پاکستان مزید اقدامات سے گریز کرے گا. وزیر دفاع نے کہا کہ پاکستان کی فضائیہ نے 5 بھارتی طیارے اور 2 ڈرونز مار گرائے ہیں، جبکہ پاکستان کے جیمنگ آلات اور الیکٹرانک حربی سامان کی مدد سے بھارت کے کئی میزائل روکے گئے اور کئی بھارتی طیاروں کو ہنگامی لینڈنگ کرنا پڑی. انہوں نے کہا کہ گرائے گئے طیاروں کی ویڈیوز بھارتی سوشل میڈیا پر بھی موجود ہیں. امریکی صدر ٹرمپ نے پاکستان اور بھارت کے درمیان امن کے قیام میں مدد کی پیشکش کر دی ہے. کہا وہ پاکستان اور بھارت دونوں کو اچھی طرح جانتے ہیں، دونوں سے ان کی بنتی ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ دونوں ملکوں میں معاملات سنبھل جائیں. انہوں نے مزید کہا کہ پاکستان اور بھارت نے ایک دوسرے کو جواب دے دیا ہے، اب وہ دونوں رک سکتے ہیں. اور یہاں آپ کو بتائیں کہ بھارتی جارحیت کے جواب میں پاکستان نے بھرپور دفاعی کارروائی کی. یہ موقف اختیار کیا ہے امریکہ میں پاکستان کے سفیر رضوان سعید شیخ نے امریکی میڈیا کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ اقوام متحدہ کے چارٹر کے آرٹیکل 51 کے تحت پاکستان جواب دینے کا حق محفوظ رکھتا ہے. Pakistan yesterday acted in self-defense, and we, as you have seen and mentioned, downed 5 Indian fighter jets, 3 of them Rafale, 1 Su-330, and then of course the MiG-29 as well. There was a meeting of the National Security Committee this morning in Islamabad. It took a full view of the entire situation, and if you look at the declaration that has come out of it, you would notice that it mentions that Pakistan still reserves the right to respond to the time of its and place of its choosing. So whatever we did yesterday was in self-defense, but under Article 51 of the UN Charter, Pakistan reserves the right to respond. We are a peaceful nation. We do not want the situation to escalate, but given the blatantness of the act, we will continue to review it very closely and see how do we need to respond with the national interest in our security interests. نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے اسلام آباد میں تعینات غیر ملکی سفیروں کو بھارتی جارحیت پر غیر معمولی بریفنگ دی. بتایا کہ بھارت نے پاکستان کی خود مختاری کی کھلی خلاف ورزی کی ہے. اعزاز سید کی رپورٹ دیکھیے. بھارتی جارحیت پاکستان کی خود مختاری کی کھلی خلاف ورزی ہے. یہ حملے پورے خطے کے امن و استحکام کو بھی خطرے میں ڈال رہے ہیں. بھارتی اقدامات اقوام متحدہ کے چارٹر، بین الاقوامی قانون اور بین الریاستی تعلقات کے اصولوں کے خلاف ہے. یہ سب کہا نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے وزارت خارجہ میں غیر ملکی سفیروں کو دی گئی بریفنگ میں. نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے اسلام آباد میں تعینات غیر ملکی سفیروں کو بھارتی جارحیت پر بریفنگ دی ہے. ترجمان دفتر خارجہ شفقت علی خان کی طرف سے جاری اعلامیے کے مطابق بریفنگ میں 6 اور 7 مئی کی درمیانی شب پاکستان اور آزاد جموں و کشمیر میں بھارتی حملوں پر تفصیل سے آگاہ کیا گیا. نائب وزیر اعظم نے بھارت کے اس دعوے کو بے بنیاد قرار دے کر مسترد کیا کہ یہ حملے مبینہ دہشت گردی کے ڈھانچوں پر کیے گئے. انہوں نے واضح کیا کہ بھارت پہلگام حملے سے پاکستان کو جوڑنے کے لیے کوئی معتبر ثبوت پیش نہیں کر سکا. اسحاق ڈار کا کہنا تھا کہ بھارتی قیادت نے ایک بار پھر دہشت گردی کے بہانے سے من گھڑت بیانیاں گھڑنے کی کوشش کی ہے. انہوں نے افسوس کا اظہار کیا کہ بھارت نے عالمی برادری کی تحمل کی اپیلوں کو نظر انداز کیا. اسحاق ڈار نے عالمی برادری سے مطالبہ کیا کہ بھارت کو اس کے غیر ذمہ دارانہ اور بے باک رویے پر جواب دہ ٹھہرایا جائے. اعزاز سید، جیو نیوز، اسلام آباد. کچھ دیگر خبریں شامل کرتے ہیں. پاکستان کے فنڈنگ جائزے پر IMF ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس 9 مئی کو ہوگا. ترجمان IMF نے تصدیق کر دی ہے.
عالمی مالیاتی ادارے کا پاکستان بھارت کشیدگی پر بھی تشویش کا اظہار۔ IMF ترجمان کا کہنا ہے کہ بھارت اور پاکستان کے درمیان پرامن حل اور کشیدگی میں کمی کی امید کرتے ہیں۔ مزید کہا کہ IMF توسیع فنڈ سہولت EFF کے ذریعے پاکستان کے معاشی پروگرام کی حمایت کرتے ہیں۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ فرانس کے ایک اعلیٰ انٹیلیجنس اہلکار نے تصدیق کر دی ہے کہ پاکستان نے کم از کم ایک رفال لڑاکا طیارہ مار گرایا ہے۔ فرانسیسی اہلکار نے CNN کو بتایا کہ فرانسیسی حکام یہ جاننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آیا پاکستان نے واقعی مزید رفال طیارے بھی مار گرائے ہیں۔ یہ پہلا موقع ہے کہ فرانسیسی ساختہ اس جدید جنگی طیارے کو کسی لڑائی میں مار گرایا گیا ہو۔ شکر گڑھ شہر اور گردرواہ میں موسلادھار بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا ہے۔ بجلی کی فراہمی تاہم معطل ہے۔ منظور حسین سے مزید جانتے ہیں۔ شکر گڑھ اور گردرواہ میں بارش جو ہے وہ جم کر برس رہی ہے۔ صبح سویرے سے کالی گٹائیں چھائی ہوئی تھی۔ وہ بادل جو کبھی آسمان